ایک نئے وی لاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر. اور ابھی پروگرام ہے مینار پاکستان جانے کا, اور یہ لاہور کی سب سے مشہور سڑک اور یہ جو نہر ہے یہ تو سب سے تاریخی نہر ہے یہاں کی لاہور کی. اور چونکہ ابھی سردی کا موسم ہے تھوڑا سا تو یہ بالکل خالی نظر آ رہی ہے, ورنہ تو یہاں پہ نہانے والوں کا رش لگا بہت ہے. بارش کے بعد موسم بڑا ہی سہانا ہو چکا ہے. یہ جناب کون سی جگہ ہے؟ فتح گڑھ اور ہربنس پورا. صحیح. لاہور میں جو سڑکوں کی حالت ہے وہ تقریباً کراچی کی طرح ہی ہے, لیکن جو یہاں کا ٹریفک ہے بڑا ہی بے ہنگم قسم کا ہے. اور اتنا میں کراچی سے لاہور کے سفر میں نہیں تھکا جتنا میں یہاں پہ گھر سے جو ہے وہ مینار پاکستان کے سفر میں تھک چکا ہوں. شدید ٹریفک کا دباؤ ہے اور 15 منٹ کا راستہ تقریباً 45 منٹ پہ کنورٹ ہو چکا ہے. لیٹس سی کیا بھی آگے آنے والے 10-15 منٹ کیسے گزرتے ہیں, لیکن اوور آل بہتر ہی ہے. اور فائنلی میں اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ چکا ہوں, اور اب میرے پاس تقریباً یہاں پہ 3 آپشنز ہیں کہ رائٹ ہینڈ سائڈ پہ میرے مینار پاکستان ہے, اور لیفٹ ہینڈ سائڈ کے اوپر جو ہے وہ شاہی قلعہ اور بادشاہی مسجد بھی یہاں پہ ہے. تو یہ تینوں جگہوں پہ وزٹ انشاءاللہ تھوڑی دیر کے اندر مجھے کمپلیٹ کرنا ہے. سورج بالکل ابھی غروب ہونے والا ہے, اور میرے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مینار پاکستان پاکستان کی تاریخی مقامات میں سے ایک بہترین جگہ, یہاں پہ 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان منظور کی گئی تھی, اور انتہائی اہمیت کی حامل جگہ ہے یہ پاکستانی تاریخ کے حوالے سے. اس کا ٹھیک ٹھاک پس منظر ہے, لیکن اب یہ بدقسمتی سے یہاں پہ اس کے چاروں طرف جو ہے وہ خاردار تارے لگائی ہوئی ہیں اور کوئی اس کے قریب جا نہیں سکتا. مطلب اس کے احاطے کے اندر داخل ہونا اب کافی مشکل ہو چکا ہے, لیکن اس کے یہاں تک پہنچنا بھی ایک کمال کی بات ہے. اطراف میں ایک یہ جھیل نما اور ایک اچھا پارک انہوں نے بنا دیا ہے جو سیر و تفریح کرنے والوں کے لیے ایک اچھی جگہ ہے. اچھا, آپ اس کی ہائٹ کا ایک اندازہ لگائیں کہ یہ تقریباً 196 فٹ اس کی جو ہے وہ ہائٹ ہے, اور 196 کا مطلب ہے تقریباً 196. بہت سے لوگوں کو 196 کا اور سمجھ نہیں آتا, تو میں بتاؤں آپ کو کہ 196 فٹ اس کی ہائٹ ہے, اور تقریباً 1960 میں جو ہے اس کی تعمیر مکمل ہوئی تھی. سورج اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے. یہ اس کے قریب کی جگہ, سلام پاکستان. یہ مغرب کی اذانوں کا ٹائم اسٹارٹ ہو چکا. بادشاہی مسجد میں اذان مغرب ہو رہی ہے. بالکل لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ شاہی قلعہ, اور بالکل اس کے اپوزٹ
مینار پاکستان. تو یہ تینوں مشہور جگہ ہیں بالکل آمنے سامنے ہیں. اور اس ٹائم پہ بھرپور ہوائیں چل رہی ہیں، موسم ٹھیک ٹھاک ٹھنڈا ہو چکا ہے.